بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. آج ہم پڑھیں گے فیڈرال کا سیرپ کے بارے میں. یہ تیزابیت اور پیشاب کو لیس ایسیڈک کرنے والی دوا ہے, یعنی پیشاب کی سوزش کے لیے استعمال ہوتی ہے. اس کا فارمولا ہے سوڈیم سٹریٹ. یہ الکلنائزنگ ایجنٹ ہے, تیزاب کو نیوٹرلائز کرتا ہے خون اور پیشاب میں. یہ ایک ویک بیس یعنی کمزور اساس ہے جو کہ تیزاب ایچ سی ایل کے ساتھ معدے میں ملتا ہے اور باقی میٹابولائز ہو کے بائی کاربونیٹس بن جاتا ہے اس سے, جو کہ خون اور پیشاب کی پی ایچ بڑھاتا ہے. جب پی ایچ بڑھتا ہے تو تیزابیت کم ہو جاتی ہے. یہ ڈائیوریٹک کے طور پر بھی کام کرتا ہے, یعنی پیشاب کی حاجت بڑھاتا ہے, مقدار بڑھاتا ہے یا جسم سے پانی کا اخراج زیادہ کرتا ہے. یہ پریگننسی کیٹیگری سی میں آتا ہے, یعنی حمل کے دوران اس کو ہم استعمال کر سکتے ہیں, قابل استعمال ہے. طریقہ استعمال اس کا یہ ہے کہ بڑوں کے لیے 2 چمچ 1 گلاس پانی میں صبح و شام, اور بچوں کے لیے 1 چمچ آدھے گلاس پانی میں صبح و شام. شکریہ.